حضرات میں خوشنود کربلائی آپ تمام مومنین کی خدمت میں مولا جناب قاسم علیہ السلام کی ولادت و سعادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ آئیے مولا جناب قاسم علیہ السلام کے حوالے سے ایک مطلب چند شعر آپ کی ذوق سماعت کے حوالے کرنا چاہتا ہوں، جس کو قلم بند کیا ہے شاعر اہل بیت جناب فہر کربلائی صاحب لور پور۔ پیش کرتا ہوں کہ قاسم کی راہ روک لے کس میں مجال ہے، قاسم کی راہ روک لے کس میں مجال ہے، 13 برس کے بچے کو آیا چلال ہے۔ سماعت کریں کہ قاسم کی راہ روک لے کس میں مجال ہے، 13 برس کے بچے کو آیا جلال ہے۔ ایسی چلی خبر نہ ہوئی کس کا سر گیا، ایسی چلی خبر نہ ہوئی کس کا سر گیا، ابن حسن کے وار میں ایسی اچھال ہے۔ ارزق کو جب زمین پہ پٹکا دلیر نے، ارزق کو جب زمین پہ پٹکا دلیر نے، ٹوٹی میری کمر یہ زمین کا خیال ہے، ٹوٹی میری کمر یہ زمین کا خیال ہے۔ جس کو نہ زیر کر سکا کوئی بھی پہلوان، جس کو نہ زیر کر سکا کوئی بھی پہلوان، شکل حسن کا ایسا بھی ایک نو نہال ہے۔ پوچھا کسی نے حال جو قاسم کی جنگ کا، پوچھا کسی نے حال جو قاسم کی جنگ کا، آیا جواب مثل علی بے مثال ہے۔ ان کی بلندیوں پہ فلک کیوں نہ ہو نثار، ان کی بلندیوں پہ فلک کیوں نہ ہو نثار، قاسم ہے نام اور حسن کا یہ لال ہے۔ صلح حسن تھی اصل میں آغاز کربلا، صلح حسن تھی اصل میں آغاز کربلا، قاسم کی جنگ صلح حسن کا جلال ہے، قاسم کی جنگ صلح حسن کا جلال ہے۔ آخری شعر سماعت کر لیں کہ ان کے تذکرے سے بھلا فائدہ ہے کیا، ان کے تذکرے سے بھلا فائدہ ہے کیا، جن جن کا نام لینے سے ہوتا بوال ہے۔ مختا سماعت کریں کہ اشک ازائے شہ کی حفاظت کو اے فہر، اشک ازائے شہ کی حفاظت کو اے فہر، بنت نبی نے دے دیا اپنا رومال ہے۔ نعرہ حیدری یا علی یا علی یا علی۔